اللہ کریم امت پہ رحم فرمائیے، امت کے بیماروں کو شفا عطا فرمائیے، پریشانوں کی پریشانیوں کو دور فرمائیے، محتاجوں کی نیک حاجات کو پورا فرمائیے، بے اولادوں کو نیک اولاد عطا فرمائیے، اولاد والوں کی اولادوں کو ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائیے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ واتباعہ الی یوم الدین، آمین یا رب العالمین۔